मेरा नाम हसन है और ये मेरी अधूरी मोहब्बत की कहानी है। ये कहानी 8 महीने पहले की है, जब वो मेरी ज़िंदगी से अचानक चली गई। मैं घर से निकला था कमाने के लिए। घर छोड़कर मैं लाहौर चला गया। अपना कोई बिजनेस नहीं था, जिसकी वजह से मैं और मेरे दोस्त इब्राहिम को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। खैर, लाहौर में मुझे एक होटल में काम मिल गया। एक दिन वहाँ पर एक फैमिली खाना खाने आई। उनके साथ एक लड़की भी थी, जिसे मैं देखता ही रह गया। मैं उनके जाने तक उसे ही देख रहा था। आखिर वो जाने लगे तो मैं कुछ नहीं कर सकता था। वो कौन है, कहाँ रहती है, क्या करती है, कुछ भी पता नहीं था। कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। उनके जाने के बाद मैंने अपने दोस्त इब्राहिम से कहा, तुम यहीं पर रहो, मैं बाज़ार से होकर आता हूं। मेरा दोस्त इब्राहिम भी मेरे साथ आना चाहता था, मगर मैं नहीं चाहता था कि मेरी वजह से मेरा दोस्त किसी मुश्किल में फंस जाए। पर उसके इसरार करने पर मैं हार गया। हम दोनों उनके पीछे गए। होटल से बाहर निकले तो होटल के साथ ही उन लोगों का घर था। मैं बहुत खुश हुआ। खैर, फिर हम दोनों वापस होटल पर आ गए। जैसे तैसे दिन गुजर गया। रात को सोने का टाइम हुआ तो मैंने सोने की कोशिश की, मगर नींद नहीं आ रही थी। मैं सोचने लगा कि ये खुशी की बात है या गम की बात। वो लड़की मेरे दिमाग से नहीं निकल रही थी। सोच रहा था कि मैंने सच में उसे देखा था या फिर उसको देखने का ख्वाब देख रहा था। खैर, दाएं बाएं करके 2 घंटे के बाद आंखें बंद होने लगी। इस रात मुझे बहुत मुश्किल से नींद आई थी। सुबह होते ही नाश्ते के फौरन बाद उसके बारे में सोचने लगा। मैंने कोशिश की कि उससे राब्ता कर लूं, लेकिन मेरे पास ना उसका नंबर था, ना मैं उसको जानता था। कभी कभी वो और एक छोटी लड़की छत पर आया करती थी। बाद में उससे पूछने पर पता चला कि वो उसकी छोटी बहन है। मैंने उसको इशारों से बताना चाहा, लेकिन वो भी अनजान थी। कहने लगी, कौन हो तुम? मैंने कहा, अगर आप बुरा ना मानो तो मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे। वो सोचने लगी कि इसने क्या कहना है मुझे। मैं उसको जानती भी नहीं हूँ, ना पहले कभी हमारी बात हुई है। खैर, उसने कहा कि क्या बात है, बताओ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसको क्या कहने वाला हूँ। पहली बार किसी लड़की से बात कर रहा था। मैंने हिम्मत करके उसको कहा कि क्या हम दोनों दोस्त बन सकते हैं। थोड़ी देर तक वो सोचने लगी। मेरा जिस्म कांप रहा था कि कहीं वो मना तो नहीं कर देगी। खैर, सोचने के बाद उसने कहा कि चलो ठीक है, मेरा भी कोई दोस्त नहीं है। उस दिन मैं बहुत खुश था। अंदर ही अंदर सोच रहा था कि कहीं मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रहा। खैर, गुजरते वक्त के साथ साथ हम दोनों अच्छे दोस्त बन गए। बात करते करते 7 महीने गुजर गए थे, लेकिन हम दोनों की बात कम नहीं हुई। फिर एक दिन उसने मुझे कहा कि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता, तुम मेरा नंबर ले लो, हम रात को बात कर लिया करेंगे। मेरी खुशी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। नंबर देने के बाद उसने कहा कि अब मैं जा रही हूँ, रात को बात कर लेंगे। वो वहाँ से चली गई। एक तरफ नंबर लेने की खुशी, एक तरफ ये शक कि कहीं उसने मुझे कोई बंद नंबर या किसी और का नंबर तो नहीं दे दिया। खैर, मैं खुशी खुशी वापस होटल पर आ गया। मुझे इतना खुश देखकर मेरा दोस्त इब्राहिम कहने लगा, क्या हुआ यार, आज बड़े खुश दिखाई दे रहे हो। मैंने उसको नहीं बताया कि उस लड़की ने मुझे अपना नंबर दे दिया है। कहने लगा, लड़की से बात हुई? मैंने कहा, बात तो नहीं हुई यार। उसने कहा, चलो कोई बात नहीं, हो जाएगी। नंबर मिलने के बाद रात को रोज हमारी बात होती थी, लेकिन इतवार के दिन हम दोनों सिटी पार्क में मिलते थे।
ایک دن میں نے اسے کہا کہ تم نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ وہ کہنے لگی کہ آج تک نہ میں نے اپنے گھر والوں کو کہا، نہ ہی ان لوگوں نے مجھ سے کچھ کہا۔ وہ اپنی ہر بات مجھ سے شیئر کیا کرتی تھی۔ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ ہم دونوں ایک دوسرے کے کافی قریب ہو گئے۔ ہر روز رات کو ہماری بات ہوا کرتی تھی۔ کبھی وہ آگے سے میسج یا کال کر لیتی، کبھی میں اس کو میسج یا کال کر لیتا۔ کبھی ملتے، کبھی کال کرتے، کبھی میسج کرتے، بس اسی طرح ہماری بات ہوا کرتی تھی۔ ایک دن اس نے کہا کہ آج کوئی میرے گھر رشتہ لے کر آیا تھا۔ اس کے منہ سے یہ بات سنتے ہی میں زمین پر گر پڑا۔ مجھ سے اپنے آپ سنبھلا نہ جا رہا تھا۔ میں خود کو سنبھال نہیں پا رہا تھا۔ میرے گرنے کی آواز سن کر وہ کہنے لگی، کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ میں نے کہا، ہاں میں ٹھیک ہوں، لیکن وہ مجھے بہت خوش لگ رہی تھی۔ میں سوچنے لگا کہ اس کی خوشی آخر کیا ہے؟ میں اس سے بات کرنا چاہتا تھا، لیکن کچھ کہہ نہیں پا رہا تھا۔ ہمت کر کے میں نے پوچھا، پھر کیا ہوا؟ تم نے کیا کہا؟ تو کہنے لگی، میں کیا کہتی؟ میں نے کہا کہ مجھے یہ رشتہ منظور نہیں۔ میری آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے اور اس کی یہ بات سن کر میں خوش ہو گیا۔ وہ دن میرا کیسے گزرا یہ تو صرف میں جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ جس دن میں نے اس کو دیکھا تھا اس دن سے بس اسی کے بارے میں سوچتا تھا۔ مجھے وہ بہت اچھی لگتی تھی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح میں اس کو اپنے پیار کا اظہار کروں۔ تقریباً 1 سال کے بعد میں اپنے آپ کو روک نہیں سکا۔ ایک دن میں نے اسے کہا کہ مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ میری بات سنتے ہی اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، کہاں آؤں بتاؤ؟ میں نے اسے کہا کہ سٹی پارک میں آ جاؤ۔ انتظار کے 5 منٹ کے بعد وہ آ گئی۔ کہنے لگی، کیا بات ہے؟ کیوں بلایا ہے مجھے؟ میں نے ہمت کر کے کہا کہ میں یہ فرینڈشپ توڑنا چاہتا ہوں۔ وہ حیرانی سے کہنے لگی، کیوں؟ کیا بات ہے؟ کوئی مسئلہ ہے جس کی وجہ سے تم یہ دوستی توڑنا چاہتے ہو؟ میں نے ہمت کی اور کہا کہ میں تم سے پیار کرتا ہوں۔ جس دن سے تمہیں دیکھا ہے مجھے تم سے پیار ہو گیا ہے۔ میری یہ بات سنتے ہی وہ غصہ کرنے کی بجائے خوش ہونے لگی اور کہنے لگی کہ مجھے بھی تم سے بے حد محبت ہے۔ اس کی یہ بات سن کے میری خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ اس دن میں حد سے زیادہ خوش تھا اور وہی خوشی لے کر میں واپس ہوٹل پہ آ گیا۔ ہماری روز بات ہوتی تھی۔ ہم بہت خوش تھے۔ ہماری لو سٹوری بہت اچھی چل رہی تھی۔ ہم ایک دوسرے سے بہت پیار کرنے لگے تھے۔ یہاں تک تو سب ٹھیک چل رہا تھا۔ پھر پتہ نہیں ایک دن اس نے مجھے بنا بتائے کال کاٹ دی۔ میں نے اس کی مجبوری سمجھ کر اس کے بارے میں نہیں سوچا۔ اگلے دن اس کی مجھے کال آئی اور کہنے لگی کہ سوری، کل میں نے بنا بتائے کال کاٹ دی تھی۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں۔ گزرتے دن کے ساتھ ساتھ اس کی کال آنا اور میسج آنا کم ہونا شروع ہو گیا۔ ایک دن اس نے اچانک کال کی اور کہا، سوری یار، میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ اس دن میری تو جان ہی نکل گئی۔ میں نے اسے کہا کہ میرے ساتھ ایسا مذاق مت کیا کرو۔ تو وہ کہنے لگی کہ میں یہ مذاق نہیں کر رہی، آج کے بعد مجھے کال یا میسج مت کرنا۔ میں نے کہا کہ ہوا کیا ہے؟ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ اس نے میری بات سنے بغیر کال کاٹ دی۔ میں نے اس سے پوچھنے کی بہت کوشش کی، لیکن اس نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا اور اچانک ہی مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ میں آج بھی اسے بہت یاد کرتا ہوں۔ میں اس کو کبھی نہیں بھول سکتا۔ مجھے آج بھی اس کی بہت یاد آتی ہے۔ میں آج بھی چاہتا ہوں کہ وہ واپس آ جائے، لیکن وہ پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے۔ کاش وہ مجھے بتا دیتی تو آج میں اس کو ڈھونڈ لیتا۔ اگر وہ کسی مشکل میں ہوتی تو میں اس کی مدد کرتا، لیکن میں ابھی کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ میں اس کو کہاں ڈھونڈوں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔
اگر میری یہ ویڈیو اس تک پہنچ جائے تو پلیز مجھ سے رابطہ ضرور کرنا۔ میں تمہیں بہت یاد کرتا ہوں، میں آج بھی تمہیں بہت پیار کرتا ہوں۔